वालेकुम। आपकी अपनी अनुषी आपके साथ है अपनी आज की वीडियो में। मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब बिल्कुल खैरियत से होंगे और मैं दुआ करती हूँ कि आप सब जहाँ रहें खुश रहें, शादो आबाद रहें, हंसते मुस्कुराते रहें, मेरी वीडियोस को देखते रहें, उन्हें लाइक करते रहें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। आज मैं एक दफ़ा फिर जलील मियाँ, राजा और शन्नो की कहके बखेरती कहानी के साथ हाजिर हूँ। देखते हैं कि आज की इस कहानी में जलील मियाँ क्या नया गुल खिला रहे हैं। आज की इस कहानी का नाम है तरिया चलतर। इसका मतलब होता है बहुत तेज़ तरार बंदा, बहुत ज़्यादा होशियार, बहुत तेज़ तरार और पकड़ाई ना देने वाला बंदा, जैसे आप किसी भी तरह घेर नहीं सकते, पकड़ नहीं सकते, और वो इतना होशियार और इतना तेज़ होता है कि वो बच निकलता है हर दफ़ा। यादिश बखैर। इस बार मैं क़ारीन को अपने और शन्नो की शादी के मसले पर बोर करना नहीं चाहूँगा, क्योंकि ये मसला वतन अज़ीज़ में हकीकी जमहूरियत के नफास की तरह बार बार अल्तवा का शिकार हो रहा है। आतिश तो खैर आज भी जवान है, लेकिन उन दिनों में कुछ ज़्यादा ही जवान था, बल्कि नौजवान था। अभी उसने जेल यात्रा का कसद नहीं किया था और अपने करतूत के बायस रांदा दरगाह होकर एक फ़्लैट में पड़ा था। शन्नो से इब्तिदाई इश्क था, लेकिन राजा से दोस्ती बचपन से बदबख्ती की तरह चिमटी हुई थी। जिम्मी से भी याराना था और नाज़ो ज़िंदगी का एक लाजमी जुज़ थी कि रोज़गार की तमाम स्कीमें उसके बग़ैर इतनी ही फ़ेल थीं जितनी कि आजकल सरमायाकारी की फ्रॉड स्कीमें इश्तिहार के बग़ैर हो सकती हैं। मगर प्यारे क़ारीन, ये ना समझ लें कि नाज़ो मेरे फ़्लैट में भी दखील थी। हर चंद उसने कोशिश बहुत की थी कि बिज़नेस की तरह मेरी लाइफ पार्टनर बन जाए, लेकिन मैंने वाज़े कर रखा था कि ताल्लुकात कारोबार की हद तक महदूद रहें तो इसमें सबका भला है, यानी बहारो बागबां का। बात यह है कि खादिम ने हमेशा सिन्फ़ नाजुक का एहतराम किया और इस मामले में बारहा धोखे भी खाए, लेकिन रविश में फ़र्क ना आने दिया। नाज़ो बीवी बन जाती तो घर की इज़्ज़त होती, उसे यूँ इस्तेमाल करने को दिल न मानता, जो इन दिनों हमारे मुश्तरका बिज़नेस का खासा था। अब मैं मिजाज का अंदाज़े यूसुफ़ी तर्क करके सीधे सादे अल्फाज में असल मामले की तरफ आता हूँ। ये और बात है कि बाज़ों का सीधे सादे अल्फाज भी जलेबी और अमृती बन जाते हैं। ग़ालिबन इतवार का दिन था और मैं आखिर शब के एक सुहाने ख्वाब से लुत्फ़ अंदोज़ हो रहा था। इस ख्वाब शीरी में शीरी का किरदार शन्नो का था। वो इन दिनों शबाब के तकमीली मराहिल में थी। मैट्रिक के इम्तहानात में उसे कुछ दिन तैयारी कराई थी, अगरचे इस तैयारी का उसके नतीजे पर इतना असर नहीं पड़ा था जितना कि हम दोनों के अंदर दबे छुपे रुमान पर। लिहाजा बजा तौर पर कहा जा सकता है कि इम्तिहान ने हमें निकम्मा कर दिया हालिब, वरना हम भी आदमी थे काम के। एक बार माजरत के शन्नो का जिक्र कहानी में यूं दराया जैसे नस्ले के दायमी मरीज़ की कोई बात छींक के बगैर मुकम्मल नहीं होती है। बात हो रही थी ख्वाब शीरी की। नहायत सुहाना मौसम था, शायद जनवरी में धूप निकल आई थी या जून में अबर छा गया था। कुछ खुनक हवा शन्नो के शरीर बालों को छूती जा रही थी। वो हस्ब मामूल बालिश्त भर के दुपट्टे को उंगली पर लपेटने की मशक करते हुए शर्मा रही थी। ऐन मुमकिन है वो शर्माने की मशक कर रही हो। अक्सर इन दिनों मामलाते इश्क में ना तजर्बाकार बल्कि नो आमोज था। मैंने नहायत रूमानी होकर शन्नो की कमर में हाथ डालने की कोशिश की, जो इन दिनों कमर ही थी, कमरा नहीं बनी थी, कि अचानक जलजला सा आ गया। एक अंग्रेज़ी मुहावरे के मुताबिक गाय का सरताज शीशे के बर्तनों की दुकान में घुस गया। शन्नो ना जाने कहाँ गई और मैं उसे तलाश करता पलंग से नीचे जा गिरा। फर्श पर पक्के राख की तरह सर बजा तो मेरे हवास बजा हुए और ख़ुद को अपने कबाड़ खाने नुमा फ्लैट में पाकर सख्त गुस्सा आया था। ज़लज़ला फ्लैट के दरवाज़े पर आया था, जिसे कोई गिराने की मोहूम कोशिश कर रहा था। मैं उठकर दौड़ा कि उसे रोकूं, वरना ऐन मुमकिन था दरवाजे के बजाय फ्लैट ही ज़मीन बोस हो जाता। यहाँ के बिल्डर रेत बजरी से इमारतें खड़ी करने में सख्त महारत रखते हैं। इस इमारत के बारे में भी मुझे शुबा था कि इसमें सीमेंट और सरिये का इस्तेमाल हकीकी से ज़्यादा मजाजी था। बदकिस्मती से दरवाजे की तरफ जाते हुए पहले मैंने राह में रखी कुर्सी नज़रअंदाज की, जो कि एक सियासी गलती थी। नतीजे में मुंह की खाई और माथे को सहलाते हुए दौड़ फिर से शुरू करने का इरादा किया था कि पाँव चूहा पकड़ने वाले शिकंजे में आ गया। शिकंजा बिल्ली के लिए रखा था, जो रोज़ आकर दूध पी जाती थी और सुबह मुझे स्याह चाय पीनी पड़ती थी।
میں نے نہایت صبر و تحمل اور بردباری سے کام لیتے ہوئے چیخ مارنے سے اس لیے گریز کیا کہ نہ جانے کب سے قیامت کی منتظر یہ عمارت اسے سورہ اسرافیل سمجھ کر بیٹھ نہ جائے۔ شکنجے میں جکڑ بند ہونے کے باوجود میں نے نہایت اشتعال کے عالم میں دروازہ بجانے بلکہ گرانے والے کو بے نقط سناتے ہوئے دروازہ کھولا تو سامنے والی شیدن نے ہاتھ روکا۔ معمول کے مطابق اس کے صحت مند جسم لباس کے حدود و قیود سے آزاد ہونے کے در پہ تھا۔ وہ بلا شبہ دریا کو کوزے میں بند کرنے کا فن جانتی تھی، شاید اسی لیے معمولی شکل و صورت کے باوجود اعلیٰ درجے کا بزنس کرتی تھی۔ سامنے والا فلیٹ اس کا دفتر تھا جہاں وہ اپنے معزز کسٹمر سے کاروباری ملاقاتیں کیا کرتی تھی۔ کیا ہے؟ میں نے ساری مروت بالائے طاق رکھ کر کہا۔ کسی خبیث نے تمہاری عصمت پر حملہ کیا ہے؟ وہ پوری ڈٹائی سے مسکراتی رہی۔ اجی چھوڑو، تمہارا بی بی آیا ہے، اس سے ملو، ہم سے بعد میں بات کرنا، ایک میٹنگ چھوڑ کر آیا ہے۔ بی بی؟ میں بوجھ کر رہ گیا تھا۔ کون بی بی؟ کیا آج تم نے دیسی ٹھرا پی لیا ہے؟ ہم ولائتی پی کر آیا، وہ جاتے جاتے بولی۔ بی بی ہوتا ہے، تمہارا اماں نہیں۔ این ممکن ہے اگر میرا پاؤں شکنجے میں نہ دبا ہوتا تو میں اسے خواوی شیری کا بھیانک اینڈ سمجھتا۔ اس جامے سے باہر شیڈن کو نہ جانے کیوں غلط فہمی ہو گئی تھی کہ میں اس میں دلچسپی رکھتا ہوں۔ حالانکہ بات صرف اتنی تھی کہ وہ جان بوجھ کر کاروباری نقطہ نظر سے مردانہ دلچسپی کی چیزیں نمایاں رکھتی تھی، اور خاکسار کا شمار بھی اسی صنف سے ہے، اس کی نظر پڑ کر کچھ دیر کے لیے وہیں رہ جانا عام سی بات تھی۔ شاید ولایتی کا اثر ہے کہ تم خود کو میری بی بی سمجھ رہی ہو، میں نے بھننا کر کہا۔ بی بی نہیں، یہ ہے، اس نے اشارے سے کہا۔ میں نے جھانکنے کو سر باہر نکالنا چاہا، این اسی لمحے باہر سے بھی ایک سر اندر آیا اور دونوں سر یوں ٹکرائے جیسے سگنل توڑنے والی گاڑیاں آپس میں ٹکرا جاتی ہیں۔ مجھے دن میں تارے نظر آئے اور چند چڑیوں نے اپنا گانا بھی سنایا۔ حالانکہ اس وقت صبح کے 12 بجے تھے، اور جب ذرا حواس ٹھکانے آئے تو میں نے نازوں کو صاف پہچان لیا جو شٹل کاک برقعے میں تھی۔ ویسے اس کا نازک سراپا اس برقعے میں بھی نمایاں تھا، اور اس کی مخصوص مہک بھی میرے حواس تک رسائی حاصل کر رہی تھی، لیکن میں نے اسے اس گولڈ رنگ سے پہچانا جو میں نے اسے گزشتہ ایک بزنس ڈیل کی کامیابی میں اس کے شاندار کردار پر خراج تحسین کے طور پر گفٹ کی تھی۔ ایسی کیا دیکھتا ہے، اندر چل، نازو نے شیدن کے سے انداز میں کہا تو وہ دروازے پر آئی، اپنے بے حد سفید دانتوں کی نمائش کی اور نہایت واہیات انداز میں مجھے آنکھ مار کر غائب ہو گئی۔ یہ کیا حرکت ہے؟ میں نے بھننا کر کہا اور شکنجہ اتار کر ایک طرف پھینک دیا۔ قسم سے یہ شکنجہ میں نے نہیں لگایا، نازو نے اصل انداز اور لہجے میں وضاحت کی۔ ممکن ہے یہ حرافہ پڑوسن کی کارستانی ہو جو تو میرے جانے کی کوشش، میں اس کی نہیں تمہاری بات کر رہا ہوں۔ جب طے ہو گیا تھا کہ 1 مہینے سے پہلے نہیں ملنا تو تم پر کیا افتاد آن پڑی؟ میں نے دروازہ بند کیا۔ اور تمہیں کیسے پتہ چلا کہ یہ مجھے رجھانے کی کوشش کرتی ہے؟ نازو نے برقع یوں اتار پھینکا جیسے وہ اس پر بوجھ ہو۔ نیچے سے اس نے جو سنسنی خیز لباس پہن رکھا تھا اس کے لحاظ سے برقع اس کے لیے بوجھ ہی تھا۔ آج کل کی روشن خیال حکومت تو اس قسم کے لباس عام کر دیے ہیں، لیکن اس وقت اتنی آزادی نہیں تھی۔ نازو کرسی پر گر گئی جس سے ٹکرا کر میں گرا تھا۔ میں پہلے اس کے فلیٹ پر دستک دے بیٹھی تھی۔ مجھے کیا معلوم تھا کہ وہ اندرون خانہ کس قسم کی مصروفیات رکھتی ہے۔ میں نے سر ہلایا۔ یہ اس کا بزنس ٹائم ہے۔ میرے دخل در نامعقولات کا اس شخص نے زیادہ برا منایا جو شیڈن کا ٹائم پہلے ہی خرید چکا تھا۔ اس نے دروازہ کھولا تو میں نے تمہارا پوچھا، اور وہ حرافہ میرے دروازے پر مکے بازی کرنے لگی۔ میں نے بھنا کر کہا، تمہیں کس حکیم نے نسخے میں صبح سویرے ادھر آنے کو کہا تھا؟ کسی نے نہیں، میں خود آئی ہوں، اور اتنی بے مروتی بھی کیا؟ ایک کپ چائے کو نہیں پوچھو گے؟ بادل نخواستہ میں نے کچن کا رخ کیا جہاں گندے برتنوں پر لال بیگوں کی پوری فوج مزے کر رہی تھی۔ میری آمد محسوس کرتی وہ کونے خدروں میں بھاگے۔ میں نے چائے کی کیتلی دھوئی اور پانی بھر کر چولہے پر رکھ دی۔ پیچھے سے نازو بھی آ گئی۔ میرے خدا، لگتا ہے اس کچن نے کبھی صفائی کا منہ نہیں دیکھا ہے۔ چائے پیو اور چلتی پھرتی نظر آؤ، میں نے غرا کر کہا۔ اگر صاف کچن کا شوق ہے تو چائے پیے بغیر بھی جا سکتی ہو۔ خیر، میرا اپنا لائف سٹائل بھی زیادہ مختلف نہیں ہے، اس نے بے پرواہی سے کہا اور 2 کپ دھونے لگی۔ یہ بتاؤ کہ معاملہ ٹھنڈا ہوا کہ نہیں؟ میں نے نفی میں سر ہلایا۔ سیٹھ رئیس الدین بدستور اسی جوڑے کی تلاش میں ہے جس نے اسے جعلی شیئرز بیچے تھے۔ سنا ہے اس نے FIA کے ایک نامی گرامی تفتیش کار کی خدمات نجی طور پر حاصل کی ہیں۔ نازو نے منہ بنایا۔ ہمیں اس سودے میں کیا ملا؟ صرف 40,000۔ سارا نفع تو دوسرا آدمی لے گیا، اور وہ محفوظ بھی ہے۔
اگر پھنسے تو ہم ہی پھنسیں گے. جب ساری بات تمہارے سامنے ہوئی تھی تب تو تمہیں 40,000 کم نہیں لگے تھے. میں نے طنز کیا. اس وقت مجھے کیا معلوم تھا کہ یہ 5 لاکھ کی ڈیل ہے. اب میں لیتی ہوں آپ سے اجازت اس دعا کے ساتھ کہ جہاں رہیں خوش رہیں، شاد و آباد رہیں، ہنستے مسکراتے رہیں، میری ویڈیوز کو دیکھتے رہیں، انہیں لائک کرتے رہیں اور میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور آل نوٹیفیکیشنز کو سلیکٹ کریں تاکہ میری آنے والی ہر نیو ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ کو بر وقت ملتی رہے. اللہ حافظ. اللہ نگہبان.